اس لیے نہ کرنا زیادہ بہتر ہے. حضرت عبداللہ بن مسعود سے بڑا صحابی کون ہوگا, انہوں نے نماز پڑھی اور فائدہ نہیں کیا. اچھا پھر سب سے بڑے لطف کی بات یہ ہے, میں اعتراض تو نہیں کرتا, میرے لیے سب واجب ہے, ان کے پاس سب سے بڑی روایت جو ہے نا رفع دین کے لیے وہ عبداللہ ابن عمر کی ہے. عبداللہ ابن عمر خود رفع دین نہیں کرتے. جب راوی اپنی روایت پہ عمل چھوڑ دے تو بات ہی ختم ہو گئی. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد. کسی بھائی نے ایک شیخ صاحب کا کلپ بھیجا ہے جو اپنے کلپ میں یہ فرما رہے ہیں کہ رفع دین کرنا بھی ٹھیک ہے نہ کرنا بھی ٹھیک ہے, لیکن رفع دین نہ کرنا افضل اور بہتر ہے. اور کہتے ہیں کہ اس کی واضح ترین دلیل یہ ہے کہ وہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما جن کی حدیث بخاری شریف میں ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام رکوع میں جاتے ہوئے اور رکوع سے اٹھتے ہوئے رفع الدین کیا کرتے تھے, یہ عبداللہ بن عمر بذات خود رفع الدین نہیں کرتے تھے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے رفع الدین کیا جاتا تھا, بعد میں نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ترک کر دیا, اسی لیے عبداللہ بن عمر رفع الدین نہیں کرتے تھے. تو گزارش یہ ہے کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے رفع الدین ایک نہیں بلکہ بہت سے صحابہ کرام سے ثابت ہے, اور یہ روایات شک و شبہ سے بالا تر ہیں. انہیں روایت کرنے والے ائمہ حدیث بہت زیادہ ہیں, اور انہیں روایت کرنے والے وہ صحابہ کرام بھی ہیں جو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی زندگی کے آخری ایام میں, آخری سالوں میں مسلمان ہوئے, جنہوں نے آپ کی زندگی کی آخری نمازیں دیکھی ہیں, وہ بھی کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام رفع الدین کیا کرتے تھے. ان میں سے ایک وائل بن حجر ہیں اور دوسرے مالک بن حویرث ہیں رضی اللہ تعالی عنہما. یہ دونوں یمن کے رہنے والے تھے اور یہ آپ کی آخری زندگی میں مسلمان ہوئے, اور انہوں نے آپ کو نماز پڑھتے ہوئے بڑے غور سے دیکھا, تو یہ بھی بتاتے ہیں کہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام رفع الدین کیا کرتے تھے. اس سے پتہ چلا کہ آپ نے زندگی کے آخری ایام تک رفع الدین کیا ہے اور رفع الدین کی سنت کینسل نہیں ہوئی, منسوخ نہیں ہوئی. جہاں تک تعلق ہے عبداللہ بن عمر کا کہ وہ رفع الدین نہیں کیا کرتے تھے, تو گزارش یہ ہے کہ عبداللہ بن عمر تو رفع الدین کیا کرتے تھے, یہ کہنا کہ وہ رفع الدین نہیں کیا کرتے تھے یہ بات بالکل غلط ہے. امام طحاوی رحمہ اللہ اپنی کتاب میں ایک روایت لے کر آئے ہیں جس میں ابو بکر بن عیاش یہ کہتے ہیں کہ حسین یہ کہتے ہیں, اور حسین مجاہد سے روایت کرتے ہیں, مجاہد کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن عمر کو دیکھا کہ وہ صرف تکبیر تحریمہ کے موقع پہ رفع الدین کرتے تھے, یعنی کہ بعد میں نہیں کرتے تھے. تو اس روایت پہ لوگ اعتماد کر لیتے ہیں اس معاملے میں کہ عبداللہ بن عمر رفع الدین نہیں کرتے تھے, جبکہ یہ بات درست نہیں ہے, کیونکہ ابو بکر بن عیاش یہ وہ راوی ہیں جن کا حافظہ آخری عمر میں تبدیل ہو گیا تھا اور ان سے معاملات خلط ملط ہو جاتے تھے, تو اس لیے ان کی ان روایات پہ اعتماد نہیں کیا جا سکتا جو روایات دیگر مضبوط راویوں کی روایات کے خلاف ہوں. عبداللہ بن عمر سے ان کے آزاد کردہ غلام نافع روایت کرتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر جب نماز میں داخل ہوتے تھے اللہ اکبر کہتے تھے اور رفع الیدین کرتے تھے, جب رکوع کرتے تھے رفع الیدین کرتے تھے, اور جب سمیع اللہ لمن حمیدہ کہتے تھے رفع الیدین کرتے تھے, جب دو رکعتوں کے بعد تیسری رکعت کے لیے اٹھتے تھے تو رفع الیدین کرتے تھے, اور اس عمل کو وہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی طرف منسوب کیا کرتے تھے. اس روایت کو امام بخاری نے روایت کیا ہے, امام ابو داؤد نے روایت کیا ہے, امام بحقی نے روایت کیا ہے. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ صحیح بات یہ ہے کہ عبداللہ بن عمر رفع الدین کرتے تھے. ایسے ہی محارب بن دثار ایک راوی ہیں, ان سے امام احمد روایت کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں نے عبداللہ بن عمر کو دیکھا کہ آپ رفع الدین کرتے تھے جب رکوع میں جاتے اور جب رکوع سے سر اٹھاتے تھے. تو بہت سے راوی ہیں جو بتاتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر رفع الدین کیا کرتے تھے, اور انہی راویوں کی بات درست ہے. یہ ایک راوی جو ابو بکر بن عیاش کہہ رہے ہیں, تو یہ وہ راوی ہیں جن کا حافظہ تبدیل ہو گیا تھا اور آخری عمر میں ان کا حافظہ درست نہیں تھا.
اسی لیے امام بخاری رحمہ اللہ جنہوں نے نماز میں رفع الیدین کے موضوع پہ ایک مستقل کتاب بھی لکھی ہے، انہوں نے اس چیز کو قبول نہیں کیا جو ابو بکر بن عیاش کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے وعدے کیا ہے کہ ابو بکر بن عیاش بھول گئے ہیں، ان کو سہو ہو گیا ہے۔ پھر امام بخاری کہتے ہیں کہ آپ لوگ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ عبداللہ بن عمر تو ان لوگوں کو جو رفع الیدین نہیں کرتے تھے کنکریاں مارا کرتے تھے، تو جس چیز پہ وہ لوگوں کو کنکریاں مارا کرتے تھے اس چیز کو کیسے ترک کر سکتے ہیں، جبکہ انہوں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسا کرتے ہوئے دیکھا تھا۔ پھر امام بخاری کہتے ہیں کہ یحییٰ بن معین، اور یہ حدیث کے بہت بڑے امام ہیں، وہ فرمایا کرتے تھے کہ یہ جو ابو بکر بن عیاش نے روایت بیان کی ہے کہ عبداللہ بن عمر رفع الیدین نہیں کرتے تھے سوائے پہلی تکبیر کے، یہ ان کا وہم ہے اور اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ ان کی بات بے بنیاد ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے رفع الیدین کیا، آخری وقت تک کیا، اور عبداللہ بن عمر رفع الیدین کیا کرتے تھے بلکہ دوسرے لوگوں کو بھی ترغیب دیا کرتے تھے، اور یہ کہنا کہ وہ رفع الیدین نہیں کرتے تھے یہ بات درست نہیں ہے۔ واللہ تعالی اعلم۔